الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگار محترم، ملت اسلام کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر ایک بڑائی اور بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے، تنہا مالک ہے، اور تنہا معبود برحق بھی ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے اس دین کو ہم اور آپ تک پہنچایا جو دین اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے پسند کیا، منتخب کیا، جو دین ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت دونوں کے معاملات میں بھرپور رہنمائی کرتا ہے، جو ہمیں بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو پسند کیا ہے، ناپسند کیا ہے، جو ہمیں سکھاتا ہے کہ نیکی کیا ہے، برائی کیا ہے، اور وہ دین جو ہمارے اور آپ کے سامنے یہ بات بڑی وضاحت کے ساتھ رکھتا ہے کہ سنت کیا ہے اور بدعت کیا ہے. حاضرین جمعہ، ربیع الاول کا مہینہ ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ اس مہینے میں عام مسلمانوں کے اندر یہ رجحان ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت یا آپ کی میلاد یا آپ کی پیدائش کے حوالے سے عید منائی جاتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ولادت سے متعلق پہلی کچھ باتیں بنیادی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ان میں سب سے پہلی بات یہ کہ نبی علیہ السلام کی ولادت کس تاریخ کو ہوئی تھی، یہ حتمی طور پہ کہنا ممکن نہیں. اہل علم میں سے کئی اہل علم نے دلائل کو سامنے رکھ کر کہا کہ غالب گمان یہ لگتا ہے کہ 9 ربیع الاول کو آپ کی پیدائش ہوئی ہے، آپ کی ولادت ہوئی ہے، یا بعض نے لکھا 12 ربیع الاول کو ہوئی ہے،
اور دوسری تاریخوں کے بارے میں بھی کہا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کسی اور تاریخ میں ہوئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی تاریخ حتمی طور پر متعین نہیں ہو سکتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی، یہ ایک حقیقت ہے، یہ سبھی جانتے ہیں. عربی زبان میں ولادت کو یا ولادت کے وقت کو میلاد کہا جاتا ہے. میلاد کا معنی ہوتا ہے پیدائش کا وقت، جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی یا دن، اس کو میلاد کہا جاتا ہے، یعنی وہ وقت جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی. اس بات کا تذکرہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی کس مہینے میں ہوئی، ظاہر بات ہے حدیث کی کتابوں میں بھی اس کا ذکر آئے گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کب ہوئی تھی. سیرت کی کتابوں میں ذکر آئے گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے وقت کیا صورت حال تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے کیا حالات تھے، عرب کے کیا حالات تھے، جس وقت آپ کی پیدائش ہوئی اس وقت کیا کیا واقعات پیش آئے، یہ ساری باتوں کا ذکر کتابوں میں ہوگا. اس لیے کہ یہ نبی کی سیرت کا حصہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور تاریخ کا حصہ ہے. ان سب باتوں کا تذکرہ کتابوں کے اندر ہم اور آپ کو ملتا ہے. لیکن جو بات ہم اور آپ کو سمجھنی چاہیے وہ یہ کہ قرآن میں بھی اللہ نے ذکر کیا اللہ کے نبی کی بعثت کا، اللہ کے نبی کی پیدائش کا، یہاں تک کہ اللہ نے کہا لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ نے مومنوں پہ احسان کیا کہ اللہ کے نبی کو بھیجا ہے. احادیث میں بھی ذکر آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کب ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن روزہ رکھتے تھے، جمعرات کے دن روزہ رکھتے تھے. آپ نے پیر کے دن کے بارے میں یہ کہا کہ اسی دن میری پیدائش ہوئی اور اسی دن میری بعثت بھی ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھنے کی وجہ پوچھنے پر صحابہ کے سامنے اس کا تذکرہ کیا. پیر اور جمعرات دونوں کو ملا کر اللہ کے نبی نے ایک تیسری وجہ بھی بتائی، کہا کہ میں اس لیے پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتا ہوں کہ ہفتے میں ان دو دنوں میں بندوں کے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے جب پیش ہوں تو میں روزے کی حالت میں رہوں. آپ نے پیر اور جمعرات کو روزہ رکھا، اس کی یہ وجہ بتائی. یہ ساری باتیں کتاب و سنت کے اندر واضح طور پر ہیں، مقرر ہیں، سب پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں. لیکن میں جو مسئلہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ مسئلہ یہ ہے کہ آج لوگ جو میلاد مناتے ہیں، جسے عید میلاد یا جشن میلاد النبی کا نام دیتے ہیں، اور اب تو جلوس کا بھی تذکرہ ہے، اب تو جو ہے بہت ساری چیزوں کا تذکرہ ہے، یہ اس بنیاد کو یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے مسئلے کو بنیاد بنا کر عید منانے کا اہتمام کرنے، جلسہ منعقد کرنا یا گھر میں پکوان پکانا، اچھے کپڑے پہننا، اور جو آپ کہیں آج جو کچھ آپ دیکھتے ہیں، یہ ساری چیزیں یہ ایک الگ مسئلہ ہے. جیسے کوئی آدمی آپ سے پوچھے بھائی نماز کا کیا مسئلہ ہے، تو نماز کی فضیلت میں بہت ساری حدیثیں آئی ہیں، بہت ساری باتیں آئی ہیں. لیکن کوئی آدمی یہ خاص نماز ایجاد کر لے اپنی طرف سے اور اس سے پوچھا جائے کہ بھائی یہ نماز تم کہاں سے پڑھ رہے ہو، کس بنیاد پر، کس دلیل کی بنیاد پہ پڑھ رہے ہو، وہ آدمی یہ کہے بھائی نماز تو دین کے اندر ذکر کی گئی ہے، دین میں اتنی فضیلت آئی ہے اور 10 حدیثیں نماز کی فضیلت میں سنانے لگے، تو وہ نماز کی فضیلت ہوں گے، لیکن اس کا جو عمل اس نے اب شروع کیا ہے نا، اس کے لیے تو وہ دلیل نہیں ہو سکتی نا. ایک آدمی نیا کام شروع کر لے اور نئے کام کی دلیل اگر پوچھی جائے تو آدمی کہے کہ قرآن میں اس کا ذکر آیا ہے، ایسے دلیل نہیں دی جاتی. میں مسئلہ کیوں آپ کے سامنے تمہید میں ذکر کر رہا ہوں ابتدا میں، بھائیو آج میں آپ کے سامنے چاہتا یہ ہوں کہ آپ کے سامنے یہ جو میلاد کی عید ہے، جو ایک بدعت ہے دین کے اندر، ایک نئی چیز ہے لوگوں نے نکالی ہے بعد کے زمانے میں. اب آپ جانتے ہیں کہ آج سوشل میڈیا کا دور ہے، واٹس ایپ ہے، فیس بک ہے اور کیا کیا کچھ آپ جانتے ہیں سارے ذرائع. اب یہ صورت حال ہے کہ لوگ حدیثوں کے ٹکڑے نکال کر بھیج رہے ہیں، یہ میلاد کی دلیل ہے، دیکھو امام بخاری نے میلاد کی دلیل دی ہے، دیکھو امام ترمذی نے میلاد کی دلیل دی ہے، دیکھو قرآن کی آیت میں میلاد ہے، حدیث میں میلاد ہے، صحابہ میں کے اندر میلاد ہے، اتنے سارے علماء نے کتابیں لکھی، بہت ساری باتیں لوگ یہ پھیلا رہے ہیں. آج میں آپ کے سامنے چاہتا ہوں کہ کچھ وہ بنیادی باتیں آپ کے سامنے رکھوں کہ آپ میں کا ایک عام مسلمان بھی اگر ان باتوں کو یاد رکھے گا
تو یہ واٹس اپ اور فیس بک کی دنیا میں یہ ساری جو غلط باتیں عام کی جا رہی ہیں نا ان کو آپ اچھے سے سمجھ بھی پائیں گے اور دو چار لوگوں کو اچھے انداز سے سمجھا بھی پائیں گے کہ یہ دلیل نہیں ہے، یہ بدعت ہے جسے خامخواہ لوگ دین کا حصہ بنانے پہ تلے ہوئے ہیں۔ میرے بھائیوں، میں آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں کہ آپ یہ بات یاد رکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش یہ تو حق ہے، اللہ کے نبی پیدا ہوئے تھے، آپ کی ولادت ہوئی تھی نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت عظیم ہے، اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایمان ہے، اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں، لیکن جو مسئلہ ہے وہ کہا، وہ مسئلہ اس میں ہے کہ ایک آدمی اللہ کے نبی کی میلاد یا پیدائش کے مسئلے کو مسلمانوں کی عید بنا لے، مسلمانوں کے لیے ایک ایسی مناسبت بنا لے کہ جس مناسبت کا انجام دینا ایمان کی دلیل بنا دے، اور یہ کہے کہ جو یہ منائے وہ نبی کا چاہنے والا اور جو یہ نہ منائے وہ نبی سے نفرت کرنے والا یا نبی سے محبت نہیں کرنے والا، تو یہاں مسئلہ اصل میں کھڑا ہوتا ہے۔ آپ اگر اس حیثیت سے دیکھنا چاہیں، تاریخی طور پر یہ بات طے شدہ ثابت ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں، آپ یاد رکھیں یہ بات، یہ میلاد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں منائی، اللہ کے نبی کی خود اپنی زندگی میں پیدائش سے لے کے 63 سال 63 مرتبہ یہ دن آیا، یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد 23 مرتبہ، نبی بنائے جانے کے بعد 23 مرتبہ آپ کی زندگی میں تقریباً یہ آیا، اللہ کے نبی نے کبھی میلاد نہیں منائی۔ اصحابہ کی تعداد بعض اہل علم نے 120,000 لکھی، 120,000 صحابہ میں سے کسی صحابی سے آپ کو اس کا ثبوت نہیں ملے گا، صاف ہے یہ بات، آپ اس میں کوئی شک نہ رکھیں، کہیں اس کا کوئی ثبوت نہیں، صحابہ کے بعد تابعین، تابعین میں بھی اس کا کوئی ثبوت نہیں، ائمہ اربع جن کے نام پہ، فقہ حنفی، فقہ شافعی، فقہ مالکی، فقہ حنبلی، جن ائمہ کے نام پہ یہ سب کچھ عمل ہوتا ہے، یعنی فقہی مسائل میں جن کی تقلید لوگ کرتے ہیں، ان چاروں ائمہ سے کسی سے بھی اس کا مولد کا یا میلاد منانے کا ثبوت نہیں ہے۔ میں آپ کو بتاؤں یہ میلاد شروع کب ہوئی، بعض اہل علم نے لکھا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تقریباً 500 سال کے بعد، 500 سال کے بعد عراق کا ایک صوبہ اربل کہلاتا ہے، وہاں کا ایک گورنر تھا ملک مظفر نام سے، اس نے سب سے پہلے یہ شروعات کی، یہ خود اہل علم نے لکھا ہے، اور کس نے لکھا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں، امام سیوطی رحمت اللہ علیہ، 911 ہجری میں ان کی وفات ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد تقریباً 900 سال کے بعد ان کی وفات، اللہ کے نبی کے 900 سال بعد، یہ میلاد کی تائید کرنے والے علماء میں سے، سیوطی میلاد کی تائید کرنے والے علماء میں سے، انہوں نے کتاب لکھی، کتاب کا نام انہوں نے رکھا حسن المقصد فی عمل المولد، اس کتاب میں خود سیوطی نے لکھا ہے کہ اس کا آغاز ملک مظفر کے زمانے میں ہوا۔ امام سیوطی جن کا نام لے کر لوگ میلاد کو دلیلیں دیتے ہیں، انہوں نے خود لکھا ہے کہ یہ اللہ کے نبی کے 500 سال کے بعد شروع ہوئی ایک ابکا ہوا عمل ہے، جو میلاد کے تائید کرنے والے وہ ہیں، اور اہل علم نے لکھا ہے کہ امام سیوطی نے بھی کب لکھا، اس وقت لکھا جب انہوں نے دیکھا کہ میلاد پر علماء نکیر کر رہے ہیں، انکار کر رہے ہیں، علماء کہہ رہے ہیں بدعت ہے، تو انہوں نے تائید کرنے کے لیے لکھا کہ نہیں نہیں یہ بدعت تو ہے لیکن یہ بدعت بدعت حسنہ ہے، جائز ہے، ہو سکتی ہے، اس مقصد کے لیے سیوطی نے لکھا ہے، خود انہوں نے لکھا کہ 500 سال کے بعد، جبکہ زیادہ حقیقی بات یہ ہے کہ یہ بدعت ملک مظفر سے اور ذرا پہلے شروع ہوئی۔ آپ کی معلومات کے لیے فاطمی حکومت ایک مصر کے اندر قائم ہوئی تھی، فاطمی حکومت کہتے ہیں، یہ جو حکومت تھی مصر کے اندر شیعوں کی حکومت تھی، اور شیعوں میں بھی آج کے دور کے جیسے شیعہ ہیں صرف ویسے نہیں، انتہائی غالی قسم کے شیعہ تھے، انتہائی غالی قسم کے شیعہ تھے، باطنی تھے، ظاہری طور پر شیعہ تھے، باطنی طور پر مسلمان بھی نہیں تھے۔ وہ فاطمیوں کی حکومت قائم ہوئی 365 ہجری کے بعد، 367 ہجری، 360 پر ذات ہجری کے بعد سے تقریباً 567 ہجری کے آس پاس 200 سالہ تقریباً ان کا دور مصر میں حکومت کی ہے۔ مورخین نے لکھا ہے انہوں نے اپنے زمانے میں 19 عیدیں ایجاد کی، 19 عیدیں انہوں نے ایجاد کی، ان میں سے کئی میلادیں بھی تھیں، حضرت علی کی میلاد، حضرت فاطمہ کی میلاد، حضرت حسین کی میلاد، اور اس کے ساتھ ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد، شیعوں نے ایجاد کی، مصر میں ایجاد کیا، اللہ کے نبی کے 350 سال میں ایجاد کیا، یہ اس بدعت کی، یہ اس عمل کی شروعات کا حصہ ہے۔
آپ بتائیں جو عمل اللہ کے نبی کے 350 سال بعد شروع ہو، جو عمل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مکہ میں بھی نہیں ہو رہا ہے، مدینہ میں بھی نہیں، مصر کے علاقے میں شروعات ہوئی یا عراق کے علاقے میں شروعات ہوئی، 350 سال بعد ہوئی یا 500 سال کے بعد ہوئی ہے، ایسی ایک بدعت کو دین کا حصہ بنانا، ایسا کوئی ہو سکتا ہے؟ آپ کو پتہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک آیت کریمہ اتری، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج میں نے تم پر تمہارے دین کو مکمل کر دیا۔ حجۃ الوداع میں یہ آیت اتری تھی۔ آپ کو معلوم ہے امام مالک نے یہ آیت پڑھی تو اس کے بعد یہ قاعدہ، ایک ضابطہ بتایا۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے کہا، فما لم یکن یوم اذن دینا فلا یکن الیوم دینا، جو چیز اس وقت دین کا حصہ نہیں بن پائی تھی وہ بعد کے زمانے میں جا کر دین کا حصہ نہیں بن سکتی۔ وہ کچھ بھی ہوگا بعد میں بات کریں گے، لیکن جو چیز اس وقت جب دین مکمل کیا گیا اس وقت دین کا حصہ نہیں تھی، بعد کے زمانے میں جا کر یہ دین کا حصہ نہیں بن سکتی۔ میرے بھائیوں، ایک عام مسلمان کو ان بنیادی حقیقتوں کو بتائیے، ان کو سمجھائیے، یہ ایک ایسا عمل ہے جو اللہ کے نبی کی زندگی کے کافی بعد میں شروع ہوا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے ہی میں نہیں، صحابہ تابعین تبع تابعین خیر القرون، جن 3 صدیوں کے بارے میں اللہ کے نبی نے گواہی دی تھی، ان صدیوں میں بھی نہیں ہوا، اور جو عمل اتنے زمانے بعد ہوا ہے، لوگ آج حوالے دے کر کہیں یہ دین کا حصہ ہے تو کیا یہ دین کا حصہ بن جائے گا؟ نہیں بن سکتا۔ بھائیو، میں نے جیسے کہا کہ یہ بنیادی باتیں میں نے کیوں ذکر کی، آپ کے سامنے میں بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھو یہ مسئلہ کیسا ہے جسے آج لوگ دین کا حصہ بنانا چاہتے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، اہل علم نے لکھا ہے سنت اور بدعت میں کئی چیزوں کا فرق ہوتا ہے، ان میں سے ایک فرق سنت اور بدعت کا یہ ہوتا ہے کہ سنت لوگ پہلے سے طے نہیں کرتے ہیں، وہ قرآن یا حدیث پڑھتے ہیں، قرآن اور حدیث سے جو مسئلہ سمجھ میں آتا ہے اس پر عمل کرتے ہیں، یہ سنت قرار پاتی ہے۔ بدعت کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ پہلے ایک چیز طے کر لیتے ہیں، ایک چیز پہلے مان لیتے ہیں، ایک چیز پہلے اپنا لیتے ہیں، ایک چیز پہلے عمل کر لیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جا کر کوشش کرتے ہیں جو عمل ہم کر رہے ہیں اس عمل کی کیا کوئی دلیل ہمیں مل سکتی ہے، کیا اس کا کوئی حوالہ مل سکتا ہے، قرآن میں حدیث میں کہیں کوئی ایسی بات مل سکتی ہے جس سے اس کا کچھ سپورٹ ہو جائے، جس سے اس کو کچھ تقویت مل جائے، اس کی کچھ تائید ہو جائے، اس کے لیے کہیں کوئی سہارا مل جائے۔ یہ بدعت کی پہچان۔ اس پیمانے پہ آپ آزما کر دیکھ لو، اگر یہ قرآن و سنت میں آیا ہوا مسئلہ سنت ہوتی، بدعت اگر دین، مولد، میلاد اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت اور دین کا حصہ ہوتی، تو ہر قرآن کی آیت جس سے بعد میں لوگ دلیل لیتے ہیں، صحابہ نے پڑھی، اللہ کے نبی نے پڑھائی، تابعین نے پڑھی، صحابہ نے پڑھائی، کیا انہوں نے ان آیتوں کو سمجھ کر واقعی معنوں میں اس سے دلیل لی، کہا کہ ہاں اس سے معلوم ہوتا ہے اللہ کے نبی کی میلاد منانی چاہیے؟ 300 سال تک کوئی ذکر آپ کو نہیں ملے گا، کوئی ذکر نہیں ملے گا۔ جو کچھ ہے 300 سال کے بعد میں ہوگا۔ ابھی پچھلے دنوں ایک مسئلہ ہوا واٹس ایپ پہ، میں آپ کو بتانا چاہوں گا، آپ میں سے سب نے دیکھا، پڑوسی ملک کے ایک عالم ہے، میلاد کے بہت بڑے حامی، انہوں نے ابھی پرسوں جو ہے قریب ایک ویڈیو جاری کیا، پرانا ویڈیو، ابھی پھر ہر موسم میں ہر سال باہر آتا ہے، اس میں وہ یہ بتاتے ہیں کہ دیکھو حرمین میں ابھی 70 سال سے میلاد نہیں منائی جا رہی، ورنہ 70 سال کے پہلے سارے علماء نے لکھا ہے کہ حرمین میں، مکہ اور مدینہ میں میلاد ہوتی تھی، اور یہ حوالہ دینے کے بعد کتابوں کی کتابیں، علماء کے نام پڑھتے جا رہے ہیں، کتابوں کے نام دیتے جا رہے ہیں۔ ایک بھولا بھالا مسلمان جب اس قسم کی چیزیں دیکھتا ہے تو اس کے دماغ میں کیا بات آتی ہے؟ یہی بات آتی ہے کہ اب 70 سال سے موجودہ جو حکومت ہے سعودی عرب کے اندر، اس نے منع کیا ہے، ورنہ 1400 سال میں پوری یہ میلاد ہوتی آئی ہے۔ نہیں، غلط ہے یہ بات۔ آپ دیکھو، آپ خود اسی ویڈیو کو دوبارہ جا کر دیکھ لو، آپ کو پتا چلے گا جتنی کتابوں کا نام لیا ہے، جتنے علماء کا نام لیا ہے، پورے 350 سال کے بعد کے ہی لوگ ہیں۔ عام مسلمان کا دماغ وہاں تک نہیں جاتا۔ بتانے والے کے بتانے کا ایک انداز ہوتا ہے کہ لوگوں پہ یہ جادو چل جاتا ہے، مان لیتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہاں 70 سال سے شاید پابندی، اس سے پہلے تو تاریخ میں دیکھو کتنے بڑے بڑے علماء کا نام لے رہے ہیں، کتنی بڑی بڑی کتابوں کا نام لے رہے ہیں۔ آپ دوسروں کا جواب بعد میں اسی ویڈیو کو جا کر دیکھ لو، آپ کو پتا چلے گا جتنے علماء، جتنی شخصیتیں اور جتنی کتابوں کا نام لیا، یہ پوری کی پوری کتابیں 350 سال کے بعد کے زمانے کی۔
جنہوں نے میلاد کے لیے کتاب لکھی ہو، میلاد کے ثبوت کے لیے کتاب لکھی ہو، ایسی کتابیں بھی اور ایسے علماء بھی 350 سال بعد کے لوگ ہیں. اور آپ جانتے ہیں آج کے دور میں بھی کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو عالم کہتے ہیں، امت ان کو عالم مانتی، لوگ مانتے ہیں اور وہ میلاد کی تائید کرتے ہیں. جیسے آج کے زمانے میں میلاد کی تائید کرنے والے علماء ہوئے، پچھلے زمانوں میں بھی ہوئے، لیکن یہ سب کون ہیں؟ 350 سال بعد کے. 350 سال پہلے کے جو علماء ہیں نا، آپ کو نہیں ملے گا. مثال کے طور پر ابو بکر، عمر، عثمان و علی ہیں. صحابہ میں حضرت ابن عباس، ابن مسعود ہیں، زید ابن ثابت ہیں، وہ صحابہ جن پر علم کی بنیادیں ہیں، آپ کو نہیں ملے گا ان کا کہیں تذکرہ. تابعین کو جا کر دیکھ لیں، کہیں کسی تابعی کو اس میلاد کا اہتمام کرنے والا آپ نہیں پائیں گے. آپ جا کر دیکھ لیں تبع تابعین کو، آپ ائمہ اربع کو دیکھ لیں جن ناموں کی تقلید کرتے ہیں، ان کے بارے میں دیکھ لیں، نہیں ملے گا آپ کو ان سے کسی سے ثبوت. بتانا کیا ہے میرے بھائیوں؟ یہ بات آج آپ سمجھ کر جاؤ کہ لوگ جن باتوں کا حوالہ دے رہے ہیں، جن کو دلیل بتا رہے ہیں نا، وہ دلیل نہیں. 350 سال بعد کوئی عالم کتاب لکھ دے، وہ دین کا حصہ بن جائے گا؟ 350 سال کے بعد کوئی عالم آئے اور میلاد کی تائید کر دے تو کیا وہ میلاد سنت ہو جائے گی؟ بدعت بدعت رہے گی، چاہے کوئی کہے، جب تک کہ کتاب و سنت سے اس کی کوئی دلیل نہ مل پائے. میرے بھائیوں، یہی مسئلہ آج آپ کے سامنے ذکر کرتے ہوئے میں یہ مناسب سمجھتا ہوں کہ آج کل جو دلائل لوگوں کے اندر پھیلائی جا رہی ہیں، جو دلائل لوگوں میں عام کیے جا رہے ہیں، ان دلائل میں سے کچھ دلائل منتخب کر کے بتاؤں کہ دیکھو دلیل جو دی جاتی ہے کیسے دی جاتی ہے، حالانکہ اس میں دلیل نہیں ہوتی. ابھی پچھلے دنوں ایک صاحب نے میرے پاس بھیجا، کہا ترمذی میں میلاد کا تذکرہ ہے. سنن ترمذی حدیث کی کتاب ہے، آپ سب جانتے ہیں، ترمذی کا نام آپ سنتے ہیں، کتب سِتّہ میں سے ہے. امام ترمذی کی سنن کا حوالہ فوٹو شاٹ لے کر، کتاب کا فوٹو لے کر بھیجا. اس میں عنوان ہے باقاعدہ، باب ما جاء فی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، باب ان احادیث کے بیان میں جو میلاد النبی کے بارے میں آئی ہوئی ہیں، اور کتاب کا حوالہ باقاعدہ اسکرین شاٹ لے کر بھیج دیا. اب آپ جیسا سیدھا سادہ مسلمان دیکھے گا، ترمذی حدیث کی کتاب ہے، ہاں حدیث کی کتاب ہے، فوٹو کاپی ہاں اسی کی ہے، بالکل اسی کی ہے، اس میں لکھا ہوا ہے میلاد النبی، ہاں لکھا ہوا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ امام ترمذی بتا رہے ہیں کہ میلاد کا ثبوت ہے. لوگوں کو ایسے پڑھایا جاتا ہے، جبکہ آپ یہ بات سمجھیں امام ترمذی نے جو بات لکھی ہے وہ یہ میلاد نہیں ہے. میلاد کے نام پہ یہ جلسہ، یہ جلوس، یہ عید، یہ مناسبت، وہ نہیں. امام ترمذی نے جو لکھا ہے اللہ کے نبی کی ولادت کا تذکرہ کیا. دو مسئلے الگ ہیں، میں پہلے ہی بتا کر آیا ہوں. اللہ کے نبی کی ولادت ہوئی، آپ جا کر دیکھیں سنن ترمذی کھولیں، ابواب المناقب یعنی فضائل اللہ کے نبی کے، صحابہ کے، تابعین کے، جن ابواب میں بیان کیے ان میں امام ترمذی نے ایک باب یہ رکھا ہے. سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل بیان کرنا شروع کیے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کب ہوئی، اس کے فوری بعد دوسرا باب اللہ کے نبی کی بعثت کب ہوئی، اس کے فوری بعد اللہ کے نبی کے فضائل مناقب، وہ اللہ کے نبی کی ولادت کا ذکر کریں. اور لوگ لفظ میلاد عربی زبان کا لے کر کہیں دیکھو امام ترمذی میلاد کی دلیل دے رہے ہیں، ایسی ہی دھاندلی سے کام لیا جا رہا ہے. آپ سمجھیں مسئلے کو، امام ترمذی نے کسی اس میلاد کا ذکر نہیں کیا. اردو زبان میں ایک لفظ میلاد آپ جانتے ہیں، اس کے عربی زبان میں میں نے جیسے کہا پیدائش کا وقت یا پیدائش کا تذکرہ، امام ترمذی نے اللہ کے نبی کا ذکر کیا. میں نے کہا نا سیرت کی کتاب میں سے ہر کتاب میں میلاد کا ذکر ملے گا کہ اللہ کے نبی کی پیدائش کب ہوئی، حدیث کی کتابوں میں سے کئی کتابوں میں اس کا ذکر آئے گا کہ اللہ کے نبی کی ولادت کب ہوئی. لیکن اللہ کے نبی کی ولادت کا ذکر بتانے کے لیے کہ اللہ کے نبی کی ولادت کب ہوئی یہ کہیں اور آدمی کہے امام ترمذی دلیل دے رہے ہیں کہ میلاد منانی چاہیے، میلاد منانا سنت ہے، تو کس قدر بڑی دھاندلی ہے میرے بھائی. ہوتا کیا ہے لوگوں کو، چونکہ پڑھے لکھے لوگ نہیں، خاص طور پہ دین پڑھے لکھے لوگ نہیں، اب ایک آدمی دیکھ لیتا ہے ترمذی میں میلاد النبی کا لفظ آیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ میلاد کی دلیل آ گئی ہے. اللہ رحم فرمائے، آپ یقین کریں ایسی ہی دھاندلیوں سے کام چل رہا ہے اور ایک بدعت کو سنت بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہوں گا لوگ جو دلائل دیتے ہیں، آپ دیکھو ایک ایک دلیل آپ کے سامنے ذکر کرتا جاتا ہوں اور آپ کو بتاتا جاتا ہوں کہ کیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کے لیے دلیل دی گئی. امام سیوطی رحمت اللہ علیہ جن کی کتاب کا میں نے ذکر کیا، حسن المقصد فی عمل المولد، انہوں نے یہ کتاب لکھی ہی میلاد کو صحیح قرار دینے کے لیے، میلاد کی تائید میں انہوں نے کتاب لکھی. وہ خود ایک لکھتے ہیں
کہ میں نے یہ دیکھا کہ لوگ میلاد مناتے ہیں لیکن ان کے پاس یہ سوال باقی تھا کہ یہ میلاد جو بنائی جا رہی ہے کیا اللہ کے نبی سے اس کا کوئی ثبوت ملتا ہے؟ امام سیوطی خود کہتے ہیں، دیکھو آپ اور ہم اگر دیانتداری سے پڑھے نا، علماء کی گفتگو میں چاہے وہ تائید میں لکھ رہے ہو لیکن اسی میں آپ دیکھو بہت سی باتیں ایسی رہیں گی جو میرے اور آپ کے لیے حق اور حقیقت کو پہچاننے کے لیے کافی ہوگی۔ سیوطی نے لکھا ہے کہ یہ عمل جب سے شروع ہوا ہے، ملک اربل کے ملک مظفر کے دور میں شروع ہوا، سیوطی نے لکھا کہ جب سے شروع ہوا ہے لوگ عمل کرتے چلے آ رہے تھے اور لوگ اس کی دلیل پوچھا کرتے تھے، آج مجھے اس کے لیے ایک دلیل مل گئی ہے۔ سیوطی لکھتے ہیں اسی انداز، کہتے ہیں مجھے اس کی ایک دلیل مل گئی ہے۔ کیا مطلب؟ اب تک جو کرتے آ رہے تھے بے دلیل کر رہے تھے، اب تک جو کرتے آئے تھے بے دلیل کرتے آئے تھے، صرف اس لیے کرتے آئے تھے کہ لوگوں میں رواج ہے، لوگوں میں چلن ہے۔ یہ سوال اپنی جگہ پہ تھا کہ جو عمل کر رہے ہو اس کی دلیل کیا ہے، دلیل نہیں مل رہی تھی، اسی لیے سیوطی کہتے ہیں مجھے بالآخر دلیل مل گئی۔ اور وہ دلیل کیا ہے؟ کہا مجھے کتابوں میں ملی روایت، یہ روایت میں آپ کے سامنے اس کی حقیقت رکھوں گا، کہا مجھے روایت ملی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی بنائے جانے کے بعد آپ نے اپنا عقیقہ دوبارہ کیا، نبی بنائے جانے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا عقیقہ کیا، عن عق عن نفسہ بعد النبوہ۔ میرے بھائیوں سب سے پہلے سیدھی سیدھی بات بتاؤ، اس میں جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنائے جانے کے بعد عقیقے کا تذکرہ، یعنی اللہ کے نبی نے اپنا عقیقہ دوبارہ کیا۔ ہم سب کو معلوم ہے، یہ بات مشہور بھی ہے کہ ساتویں دن آپ کے دادا عبد المطلب نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا عقیقہ کیا تھا، یہ سب کو معلوم ہے۔ اس حدیث سے اگر کوئی مسئلہ لیتا بھی تو کیا دلیل لیتا؟ یہی نہ لیتا کہ اگر کوئی آدمی دوبارہ اپنا عقیقہ کرنا چاہے تو کر سکتا ہے جیسے اللہ کے نبی نے کیا۔ لیکن سیوطی دیکھو، میں نے کہا نا پہلے ایک بدعت مان لی جاتی ہے، اس کے بعد زبردستی نصوص کی گردن مروڑ کر آیت کا معنی کہیں سے کہیں لے جا کر، حدیث کا معنی کہیں سے کہیں لے جا کر دلیل بنایا جاتا ہے۔ سیوطی نے لکھا ہے، کہا کہ اب یہ عقیقہ ہمیں معلوم ہے، اللہ کے نبی کا عقیقہ ہو چکا تھا، اب دوبارہ اگر اللہ کے نبی نے عقیقہ کیا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیقہ اپنی میلاد کی خوشی ہی میں کیا ہے۔ سبحان اللہ، کہتے ہیں اپنی میلاد اپنی پیدائش کی خوشی ہی میں اللہ کے نبی نے عقیقہ کیا، یہ حدیث میں نہیں ہے، یہ امام سیوطی کی سمجھ ہے۔ اور آپ دیکھیں اللہ کے نبی نے عقیقہ کیا جو کہہ رہے ہیں اس میں کہیں میلاد کا ذکر نہیں ہے، لیکن امام سیوطی کہہ رہے ہیں کہ میرا یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی نے دوبارہ اگر عقیقہ کیا ہے تو اپنی میلاد کی خوشی ہی میں کیا ہے۔ اور کمال کی بات یہ ہے، نہ ربیع الاول کا ذکر ہے، نہ پھر اللہ کے نبی کی ولادت کا ذکر ہے، نہ کچھ کچھ نہیں، صرف یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے عقیقہ کیا۔ اور یہ ساری باتیں کب ہوتی؟ جب سب سے پہلے یہ حدیث صحیح ہوتی۔ سب سے پہلے یہ حدیث اگر صحیح ہوتی تو نہ ہوتی۔ میں آپ کو بتاؤں، امام بیہقی نے اسے روایت کیا، امام طبرانی نے اس کو نقل کیا، اور تمام حدیث کی کتابوں میں یہ جو حدیث آئی ہے، حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات صاف طور پہ لکھی ہے کہ یہ حدیث اللہ کے نبی سے ثابت ہے ہی نہیں، یہ حدیث ثابت ہے ہی نہیں، بلکہ ایک راوی حدیث ہیں عبداللہ ابن محرر کہلاتے ہیں۔ لوگوں نے کہا کہ اس راوی کو لوگوں نے اسی لیے متروک قرار دیا، یہ قابل بھروسہ نہیں قرار دیا، اس لیے کہ اس نے اس جیسی حدیثوں کو روایت کیا جو روایتیں ثابت نہیں، ایسی حدیثیں لوگوں میں پھیلاتے تھے، اس لیے لوگوں نے کہا اس حدیث کو بھی چھوڑو اور ساتھ میں ایسی روایتوں کو روایت کرنے والے کو بھی چھوڑو جو حدیث ثابت نہ ہو، اور اگر ثابت ہو جائے تو عقیقے کے بارے میں ہو، اور عقیقہ بھی ہو تو اس کا میلاد سے تعلق نہ ہو۔ زبردستی اس کی گردن مروڑ کے یہ کہنا کہ یہ میلاد کی دلیل ہے، تو پھر اس سے بڑی اور زیادہ دلیل کیا ہوگی کہ میلاد بے دلیل ہے؟ آپ بتاؤ، امام سیوطی نے خود کہا ہے کہ کوئی لوگوں کے پاس دلیل نہیں تھی، یہاں تک کہ مجھے یہ بات مل گئی اور میں نے کہا یہ دلیل بن سکتی ہے، اور ہم نے دیکھا دلیل کہاں بنتی۔ اس میں تذکرہ ہے کہ اللہ کے نبی نے اپنے پیدائش کے نام سے یا پیدائش کی مناسبت سے ربیع الاول کے مہینے میں آپ نے ایسا کیا، دور دور تک اس کا کہیں آپ کو تذکرہ نہیں ملے گا میرے بھائی۔ آگے میں بتاؤں، اور دلیل دیتے ہیں قرآن مجید کی آیت کریمہ پڑھتے ہیں، کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا ہو خیر مما یجمعون۔ کہتے ہیں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا،
اللہ کی رحمت اور اللہ کا فضل ہے، اور اللہ کی رحمت اور فضل پر تمہیں خوش ہونا چاہیے. اور یہ کہتے ہیں کہ دیکھو قرآن میں کہا گیا اللہ کی رحمت ہو، اللہ کا فضل ہو، اللہ کا انعام ہو، تو اس پر تمہیں خوش ہونا چاہیے. اللہ کے نبی سے بڑھ کر، آپ کی ولادت سے بڑھ کر اور بڑی نعمت کیا ہو سکتی ہے؟ اس لیے قرآن کی اس آیت میں میلاد کا ثبوت ہے. قرآن کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے میلاد منانے کا حکم دیا ہے. اللہ کے بندو، جب قرآن کی آیتیں پڑھا کرو نا، آگے پیچھے پوری آیتوں کا سلسلہ ہوتا ہے، پورا پڑھو، آیتیں خود تمہاری سمجھ میں آ جائیں گے. اللہ نے فرمایا یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور. لوگو، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آ گئی ہے، اور دلوں کی جو بیماریاں ہیں ان کی شفا آ گئی ہے. اور آگے جا کر کہا قل بفضل اللہ وبرحمتی، ایمان والوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ دیکھو یہ کفار گمراہ ہیں اور اپنی دولت پر نازاں ہیں، خوش ہیں، اللہ نے تمہیں ہدایت عطا کی ہے، یہ جو قرآن آیا ہے اس پر عمل کرنے والا تم کو بنایا ہے، یہ جو تمہیں عمل کرنے کی توفیق ملی ہے یہ اللہ کے فضل سے ملی ہے، اللہ کی رحمت سے ملی ہے، اس پر تمہیں خوش ہونا چاہیے. نہ کہ کافروں کے پاس موجود مال و دولت کو دیکھ کر تمہیں پریشان ہونا چاہیے، اس لیے کہ ان کے مال و دولت سے بڑی چیز وہ ہدایت کی دولت ہے جو اللہ نے تمہیں عطا کی ہے. آیت میں جو بات کہی گئی وہ کیا ہے؟ کافروں کو اللہ نے دولت سے نوازا، تمہیں اللہ نے ہدایت سے مالا مال کیا، اور اللہ کی ہدایت بہت خاص لوگوں کو ملتی ہے. اس پر کافروں کے مال و دولت کو دیکھ کر پریشان ہونے کے بجائے شکر محسوس کرو، خوشی محسوس کرو اپنے آپ میں کہ اللہ نے تمہیں ہدایت دی ہے. میرے بھائیو، آپ بتاؤ اس آیت میں میلاد کا ذکر کہاں سے آ گیا؟ آپ بتاؤ اس کا تعلق میلاد سے کہاں جوڑ لیا گیا؟ یہ تو کہا گیا اللہ کی ہدایت پر تم خوش رہو. سوال یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی کہتا ہے کہ اللہ کے نبی کے ذریعے ہدایت ملی اس لیے خوش رہو، ہاں خوش رہو، اللہ کے نبی سے کے ذریعے ہدایت ملی اس پر ساری زندگی خوشی رہو، خوش رہو، خوشی محسوس کرو، شکر گزار بنو. لیکن سوال یہ ہے، کیا اس کا معنی یہ ہے کہ خوشی کے اظہار کے لیے میلاد مناؤ، خوشی کے اظہار کے لیے جلسہ رکھو، خوشی کے اظہار کے لیے جلوس نکالو؟ یہ ساری چیزیں کہاں ہیں جو اس آیت سے لوگ لینے کی کوشش کرتے ہیں؟ اور سب سے بڑھ کر اگر اس آیت میں میلاد کا حکم ہے تو اللہ کے نبی کو اس پہ عمل کرنا چاہیے نا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی کہ نہیں پڑھی؟ اب ہر سال اللہ کے نبی کی زندگی میں میلاد کا دن آتا تھا کہ نہیں آتا تھا؟ اللہ کے نبی نے کبھی کیا اس آیت پر عمل کرتے ہوئے ایسی کسی میلاد کا اہتمام کیا؟ نہیں، دور دور تک کہیں نہیں ملے گا. چلو اللہ کے نبی کی زندگی کے بعد صحابہ، تابعین، تبع تابعین، میں نے کہا نا 120,000 صحابہ، 120,000 صحابہ اس آیت کو نہیں پڑھتے تھے، اس آیت کو نہیں سمجھتے تھے. اگر اس میں میلاد کا تذکرہ ہوتا تو کیا صحابہ میلاد بنائے بغیر چھوڑ دیتے؟ ایسا کیوں ہوا کہ 350 سال بعد جا کر لوگوں نے اسے ایجاد کیا، صحابہ تابعین تبع تابعین کے دور میں اس کا ذکر ہی نہیں ہوا؟ معلوم یہ ہوا کہ اس آیت کے معنی میں میلاد کا معنی ہے ہی نہیں. یہ تو زبردستی بعد میں لوگ کوشش کر رہے ہیں خوشی کا عام جو حکم ہے اس حکم کو لا کے میلاد سے جوڑنے کی زبردستی کوشش کر رہے ہیں. ایک تیسرا حوالہ آپ کے سامنے دیتا ہوں. کہا قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ، آپ اللہ تعالیٰ کے خاص خاص دنوں کی یاد دہانی کروائیے. وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ، اللہ تعالیٰ کے خاص خاص جو دن ہوتے ہیں نا ان کی یاد دہانی ان کو کروائیے. کہتے ہیں دیکھو اللہ نے حکم دیا ہے کہ خاص جو ایام ہیں اللہ تعالیٰ کی ان کی یاد دہانی کروانی چاہیے، اور اللہ کے نبی کی پیدائش سے بڑا خاص دن کون سا ہو سکتا ہے؟ اس آیت کا حکم ہے کہ اللہ کے نبی کی پیدائش کے دن کی یاد لوگوں کو دلائی جائے. سبحان اللہ. دیکھو بھائیوں، میں نے کہا نا جس آیت کا حوالہ دیں آپ جا کر قرآن کھول کر پڑھ لو. اگر آپ قرآن کھول کر پڑھیں گے نا، یہ آیت اللہ کے نبی سے متعلق ہے ہی نہیں. آیت یہ آیت حضرت موسیٰ کے بارے میں اتاری گئی. آپ سورہ ابراہیم پڑھ کر دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی کا کہ ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا کی تاکہ وہ ان کی رہنمائی کرے، اور ان کو حکم دیا کہ وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ. سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 5 ہے، آپ جا کر پڑھ کر دیں گے. حضرت موسیٰ کو کہا جا رہا ہے کہ موسیٰ یہ جو کتاب تمہیں دی جا رہی ہے اس کتاب کے ذریعے ان کی رہنمائی کرو. اور ساتھ میں ایام اللہ کہتے ہیں، یا تو اللہ کی نعمتوں کو جیسے مفسرین نے لکھا ہے، یا پھر پچھلی امتوں پر اللہ تعالیٰ کا عذاب جو نازل ہوا تھا، پچھلی امتوں کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ کے عذاب کے واقعات پیش آئے،
اللہ نے کہا اپنی قوم کو نصیحت کرو، یاد دلاؤ کہ اگر کتاب پہ عمل نہیں کریں گے، جیسے پچھلی امتوں کو اللہ نے برباد کیا نا، ویسے تمہیں بھی اللہ تعالیٰ برباد کر سکتا ہے. آیت جس کو پیش کیا جا رہا ہے یہ آیت حضرت موسیٰ کے بارے میں، ایام اللہ جس کا ذکر کیا جا رہا ہے، اللہ کے دن وہ دن ہیں جن دنوں میں اللہ نے پچھلی امتوں پہ عذاب اتارے. یہاں حضرت موسیٰ کے مسئلے کو نبی سے جوڑ دیا، اللہ کے دنوں کے مسئلے کو میلاد سے لا کے جوڑ دیا. یہ قرآن کی تحریف نہیں تو اور کیا ہے میرے بھائی؟ یہ قرآن کے معنی کو بدلنا نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ ایک بدعت ایجاد کرتے ہیں اور اس بدعت کو ثابت کرنے کے لیے قرآنی آیتوں کا معنی و مطلب بدلنے کی کوشش کرتے ہیں. میرے بھائیو یہی ہو رہا ہے. دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایمان ہے. جس کے دل میں نبی کی محبت نہیں، ذرا بھی کم بھی ہو تو اس کا ایمان کم ہے، اور اگر محبت نہیں تو اس کا ایمان ایمان نہیں ہے. لیکن میرے بھائی یہ مسئلہ یاد رکھو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کے یہ دلائل نہیں ہیں. یہ ساری قرآن کی عام آیتیں، یہ احادیث ہیں، ان کو لے کر اگر کوئی آدمی کہتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کے یہ دلائل ہیں، تو یہ زبردستی ہے آیتوں پر، زبردستی ہے احادیث رسول پر، زبردستی ہے مسلمانوں پر کہ اپنی طرف سے ایک معنی گھڑ لیا اور زبردستی اسے دین بنا کے لوگوں پہ مسلط کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایک اور دلیل دی، اخبار میں چھپتا ہے، آپ کے شہر سے نکلنے والے اخبار میں چھپتا ہے، اگر آپ پڑھیں اس اخبار میں ہر سال دیکھتے ہیں یہ بات، یہ واقعہ چھپتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سنن کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ نکلے اپنے کمرے سے، دیکھا صحابہ کی ایک جماعت بیٹھی ہوئی کچھ مشغول ہیں آپس میں گفتگو میں. اللہ کے نبی نے پوچھا کیا کر رہے ہو؟ تو صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ہم زمانے جاہلیت کی وہ باتیں یاد کر رہے کہ کیسے کیسے ہم تھے، کیا کیا ہمارے حالات تھے، اللہ نے کیسے اس گمراہی سے نکال کے ہدایت میں لایا ہے، ہم یہ یاد کر رہے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تائید کی اور ان کو اس پہ برقرار رکھا، کہا دیکھو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی کی بعثت، اللہ کے نبی کی ولادت کا تذکرہ صحابہ مسجد نبوی میں بیٹھ کر کرتے تھے، یعنی اللہ کے نبی کی میلاد مسجد نبوی میں مناتے تھے. لا حول ولا قوت الا باللہ. اللہ کے بندو کس نے کہا کہ یہ ربیع الاول کے مہینے میں؟ کس نے کہا کہ وہ لوگ خاص اللہ کے نبی کی میلاد کا تذکرہ کرتے تھے؟ یہ تو صحابہ کا طریقہ تھا، یہ تو روز کا معمول تھا، صبح نماز فجر کے بعد اللہ کے نبی کے ساتھ بیٹھا کرتے تھے صحابہ. کئی باتیں، کبھی خواب دیکھا ہو تو خواب سناتے، اللہ کے نبی اس کی تعبیر بیان کرتے، کبھی کبھار زمانے جاہلیت کے تذکرے چل نکلتے اور اپنی جہالتوں کو یاد کرتے، کیسی کیسی جہالت میں ہم تھے، اور صحابہ ہنستے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیا کرتے تھے. صحابہ کا طریقہ تھا، اگر وقت ہوتا بیکار کی گپ شپ میں لگنے کے بجائے مسجد نبوی میں بیٹھ کر پڑھنے پڑھانے کا اہتمام کرتے، ایک دوسرے کے ساتھ پرانی باتوں کو یاد کرتے. اس بات کو کس نے غلط کہا؟ یہ تو ہے، آپ اگر سال بھر سیرت کا درس مسجدوں میں دیں کسی نے اس کو غلط نہیں کہا، آپ سال بھر بیٹھ کر پڑھیں اسے کسی نے غلط نہیں کہا. صحابہ جو کرتے تھے تو وہ علم حاصل کرنے کا کام کرتے تھے، ربیع الاول کے مہینے میں خاص اللہ کے نبی کی میلاد کے تذکرے کے لیے جمع نہیں ہوتے تھے. دیکھو میرے بھائیو یہی سب ہے، جتنے دلائل آپ کے سامنے آئیں گے نا سارے دلائل میں یہی بات ہوگی کہ ایک حدیث کو اس کا جو اصل معنی اور مطلب ہے وہاں سے ہٹا کر ایک دوسرا ہی معنی دینے کی کوشش کی جاتی ہے. اور آپ یقین کریں ایسے دلائل بے شمار ہیں، ایسے دلائل بے حد و حساب ہیں، یہی کبھی ادھر سے کھینچ لائے کبھی ادھر سے کھینچ لائے، لیکن بات وہی ہو رہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کو دین کا حصہ بنانے، عید منانے، اسے نبی کی محبت کا معیار بنانے پہ تلے ہوئے. سبحان اللہ. میرے بھائیو یہ میں صرف دلائل کے حوالے سے آپ کے سامنے بات کرا رہا ہوں. آج ایک بات اور آپ کے سامنے ذکر کر دینا چاہتا ہوں. بعض اہل علم نے ایک بڑے پتے کی بات لکھی، کہا سنت اور بدعت کو پہچاننے کا ایک پریکٹیکل طریقہ بھی ہے. معیار تو وہی دلیل ہے، دلیل ہو تو سنت ہے، دلیل نہ ہو تو بدعت ہے. لیکن کہا دلیل کے ساتھ اگر پریکٹیکل بھی دیکھنا چاہو تو ایک فرق یہ بھی دیکھ لو، سنت جو ہوتی ہے وہ بین الاقوامی ہوا کرتی ہے، انٹرنیشنل ہوا کرتی ہے، آپ کہیں بھی جائیں گے اس کی شکل وہی رہے گی، اس لیے کہ وہ ایک سنت ہے، طے شدہ راستہ ہے. وہ کہیں بھی جائیں آپ اس کا ایک ہی طریقہ رہے گا، اس میں کوئی کمی بیشی آپ نہیں دیکھیں گے. آپ نماز ظہر سے پہلے کی چار رکعت سنت دیکھ لیں یا نماز فجر سے پہلے کی دو رکعت سنت دیکھ لیں، دنیا کے کسی بھی خطے میں جائیں ہر مسلمان وہی دو پڑے گا، وہی چار پڑے گا. یہ سنت ہمیشہ انٹرنیشنل ہوتی ہے، بین الاقوامی ہوتی. لیکن بدعت کا مسئلہ ہوتا ہے کہ بدعت علاقائی ہوتی ہے، یعنی ہر علاقے میں اس کا اپنا ایک الگ رنگ ہوتا ہے. وجہ کیا ہے؟
وہ دین کا حصہ نہیں. لوگوں نے مان لیا ہے بس, اب ہر آدمی اپنی اپنی پسند سے اس میں کچھ اضافہ کرتا ہے, اس میں کچھ نکال لیتا ہے. اب آپ دیکھو میلاد کا جلوس ہے, ٹیپو سلطان اس میں داخل ہے, کرناٹک میں ٹیپو سلطان ہے, اور تمل ناڈو میں کون آئیں گے؟ آپ دیکھو میلاد کا جلسہ ہے ہندوستان کے اندر, کبھی جو ہے بغداد کا اسٹیچو, بغداد کا جو مزار ہے اس مزار کا جو ہے کیپ بنا کے لے کے چلتے ہیں, کبھی جو ہے اجمیر کی تصویر بنا کے لے چلتے ہیں. میلاد میں ان سب چیزوں کا دخل, اور یہی میلاد اگر آپ عرب دنیا میں جائیں گے وہاں میلاد منانے کا طریقہ الگ ہے. لوگ کھڑے ہوتے ہیں حلقوں میں, ایک دوسرے کے ساتھ جھومتے ہیں, وہ مخصوص قسم کا رقص کرتے ہیں. آپ وہی لے کر جائیے مصر کے علاقے میں, وہاں میلاد منانے کا ایک الگ طریقہ ہے. کیا یہ بات ہمارے اور آپ کے سمجھنے کے لیے کافی نہیں؟ اگر یہ دین کا حصہ ہوتی دنیا کے ہر خطے میں منانے والا ایک انداز میں مناتا. یہ خود دلیل ہے کہ لوگوں نے جسے چاہا میلاد کے نام پہ سب چلا دیا, جو چیز چاہی میلاد کے نام پہ لوگوں میں داخل کر دی اور اسے دین کا حصہ بنا دیا. اللہ کے بندو سمجھا کرو, یہ تمہارا دین ہے, یہ تمہاری میری پسند ناپسند کا مسئلہ نہیں ہے. اگر یہ دین ہے, یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا حصہ ہے, دنیا کے ہر خطے کا مسلمان, ہر علاقے کا مسلمان ہو بہو ویسے ہی عمل کرتا. لیکن یہ خود اپنے آپ میں دلیل ہے, لو آدمی سمجھنا چاہے, کہ وجہ یہ ہے کہ یہ دین کا حصہ نہیں, لوگوں نے مان لیا ہے. اب ہر آدمی کہتا ہے مجھے محبت ہے اور محبت کا اظہار میں اپنے طریقے پہ کروں گا. یاد رکھو میرے بھائیوں, یہ بات اسلامی شریعت نے ہمیں سکھائی ہے کہ محبت کا حکم بھی اللہ نے دیا ہے اور اللہ کے رسول نے دیا ہے, اور محبت کرنے کا طریقہ اور سلیقہ بھی سکھلایا. محبت کا حکم قرآن و سنت سے لے لو, طریقہ اپنی طرف سے لے آؤ تو اسے محبت نہیں کہتے. یہ محبت نہیں اللہ کے رسول سے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عقیدت نہیں ہے. اس مسئلے کو یاد رکھو. اور اس سے آگے بڑھ کر اگر میں کہنا چاہوں, آج کل ہمارے اپنے ملک کے اندر جو میلاد ہوتی ہے, اس کا جو جلوس نکلتا ہے, اس میں جو ڈانس ہوتا ہے, اس میں جو گانے بجتے ہیں, اس میں جو ڈی جے بجتا ہے, اس کے اندر جو تماشے ہوتے ہیں, اس کے اندر جو کچھ ہوتا ہے, اللہ کے بندو نبی کی محبت کے نام پہ کیسے کیسے تماشے کرو گے؟ اللہ کے نبی کی محبت نہیں میرے بھائی, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدت نہیں. اور میں یہ کہوں تو آپ تعجب نہ کریں, آپ دیکھیں گے یہ منظر, کتنے تو ایسے بھی ہم نے دیکھے شراب کے نشے میں دھت ہو کر نبی کی محبت کے لیے میلاد منانے نکلتا ہے, نشے میں ڈوبا ہوا ہے اور میلاد کے جلوس میں نکلا ہوا ہے. یہ تو اللہ کے نبی کی محبت نہیں ہو سکتی میرے بھائی. میرے بھائیوں سمجھو, دین تمہارا اللہ تعالیٰ نے بہت آسان کیا, بہت واضح رکھا, اللہ نے بہت اچھے انداز میں, بہت واضح انداز میں کتاب اور سنت کی شکل میں رکھا ہے. نبی کی محبت نبی کی پیروی کر کے کرو, نبی کی اتباع کر کے کرو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر چھوٹی بڑی تعلیم کو, اللہ کے نبی کی چھوٹی سی چھوٹی سنت کی پابندی کرتے ہوئے کرو. کتنا بڑا مذاق ہے کہ جتنے جلوس میں نکلا کرتے ہیں ان کی ایک بڑی تعداد وہ ہے جو اس دن کی نمازیں بھی نہیں پڑھتے. اللہ کے بندو یہ کیسی محبت ہے, کیسا دین ہے یہ جسے ہم نے لوگوں کے ہاتھ میں دیا ہوا اور سب کچھ چلتا ہے صرف ایک نام پر, کہ اللہ کے نبی کی محبت ہے. محبت ایسے نہیں کی جاتی, محبت کا یہ انداز نہیں ہوتا. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, میرے نقش قدم پہ چل کے دکھاؤ تو تمہاری محبت کا اعتبار ہے, تمہاری محبت محبت ہے اگر واقعی مانو میں تم میرے نقش قدم پہ چل کے دکھاؤ. اللہ کے بندو مجھے جو پیغام آپ کے سامنے دینا تھا وہ یہی تھا کہ آج جو سوشل میڈیا کا زمانہ, ہر سال ربیع الاول میں آپ یہ دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ اسے سنت کہنے پہ تلے ہوتے ہیں, اور وہیں کئی اہل علم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ بدعت ہے. لیکن سوشل میڈیا کے زمانے میں ایک نیا جو نئی جو چال ہے وہ دلیل دینے کا رواج ہے, حدیثوں کا حوالہ دیتے ہیں, آیتیں پڑھ کر سناتے ہیں. میں نے آپ کے سامنے آج کئی دلائل منتخب کر کے رکھے, آپ نے دیکھا کہ ان دلائل کے اندر دلیل تو دور کی بات ہے, الٹا قرآن کی آیتوں کا معنی بدلا جا رہا ہے, حدیث رسول کسی اور مسئلے میں آئی تو لا کے کہیں اور کسی اور مسئلے سے جوڑا جا رہا ہے, یہی سب کچھ ہو رہا ہے. اس لیے جب کبھی ایسی کوئی بات آئے نا تو آپ پریشان نہ ہو, اہل علم سے رابطہ کریں, انشاءاللہ علماء آپ کے سامنے ساری حقیقت کھول کر رکھیں گے, ہر دلیل کی حقیقت آپ کے سامنے واضح کریں گے. اور اگر واقعی معنوں میں آپ کی سمجھ میں بات آ جاتی ہے تو خود بچ کر دنیا والوں کو اس بدعت سے بچانے کی کوشش کریں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ باتیں ہم نے کہی سنی ہیں, کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں کو سمجھ کر ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.